अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। कल एहतराम मन की एपिसोड अपलोड होगी, सफ़र मोहब्बत की इंशाल्लाह परसों अपलोड होगी। वो भी अगर आप लोगों ने जो मैंने टारगेट दिया है, अगर आप लोगों ने कंप्लीट किया तभी एपिसोड अपलोड होगी। कल की जो एपिसोड थी उसमें 1K व्यूज़ जो है वो प्लस व्यूज़ आए हैं, लेकिन सिर्फ 20 कमेंट्स थे और सब्सक्राइब भी आप लोगों ने ज़्यादा नहीं किया। प्लीज़ जो वॉइस ओवर सुन रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। आप लोग 550 सब्सक्राइबर कल तक कंप्लीट करें ताकि मैं परसों एपिसोड सफ़र मोहब्बत की अपलोड कर सकूं। अगर आप लोगों ने सब्सक्राइबर कंप्लीट करने में देर की तो शायद मैं एपिसोड ना लिख सकूं। अगर आप लोग परसों एपिसोड पढ़ना चाहते हैं तो ज़रूर सब्सक्राइबर कल तक कंप्लीट करें। आज की एपिसोड में आप लोगों को पता चल जाएगा कि नेक्स्ट एपिसोड में क्या होने वाला है, तो इसलिए जल्दी से 550 सब्सक्राइबर कंप्लीट करें। अब हम एपिसोड की तरफ बढ़ते हैं। सफ़र मोहब्बत EP91 पार्ट 2। वो अपने दूसरे पार्सल को देखकर गहरा सांस लेती है। वो इसको खोल कर देखती है जिसके अंदर रेड कलर की एक बोल्ड साड़ी मौजूद थी जो उसने किसी एक्ट्रेस को पहने देख कर मंगवा ली थी। अगर वो ये देख लेते तो ये सोच कर ही उसके चेहरे पे सुर्खियाँ घुली थी। पार्सल उठाकर वो बाहर गई थी। बात सुनो, ये फेंक दो या किसी को दे दो। मैम, लेकिन ये तो आपने बहुत शौक से मंगवाई थी। हाँ लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं। हाँ लेकिन अब इसकी ज़रूरत नहीं मुझे। वो मुलाज़िमा को पकड़ा कर अपने रूम की तरफ चली गई थी। शायान के रोने की आवाज़ सुनकर वो स्टडी रूम से बाहर निकलकर रूम में आकर उसे देखता है जो अपने हाथ पांव हिलाता रो रहा था। हेज़ल उसको उठाकर अपनी गोद में रखती है। उसका लम्स महसूस करते ही वो चुप कर गया था। मामा की जान को भूख तो नहीं लगी? मामा की जान को भूख तो नहीं लगी? वो इसके गाल चूम गई थी। हमज़ा मुस्कुराकर उन दोनों की जानिब बढ़ा था। कैसा फील कर रही हो? अब वह शायान के माथे पे लब रखता हेज़ल के गाल से हिलाकर पूछता है, बेहतर हूँ अब। वो मुस्कुराकर अपने गिर्द दुपट्टा फैलाती शायान को फीड करवाती है। हमज़ा उसे देखता बेड पे गिरने वाले अंदाज में लेट गया था। मीर, आपकी छुट्टियाँ कब ख़त्म हो रही हैं? अभी तो काफ़ी टाइम है। क्यों? वो जब आप यूनिवर्सिटी जाया करेंगे तो मैं इसे अकेले कैसे संभालूंगी? ये मेरे और हुरापी के अलावा किसी के पास चुप भी नहीं करता। वो उसको फीड करवा कर अब उसे अपने कंधे से लगाकर उसकी कमर थपथपा रही थी। दरवाज़ा नॉक होने की आवाज़ सुनकर हमज़ा सीधा होकर बैठ गया था। अनाया दरवाज़ा खोलकर अंदर आई थी। इस वक्त यहाँ हैरियत? क्यों, मैं यहाँ नहीं आ सकती? वैसे मैं शायान से मिलने आई हूँ, लेकिन मेरा बेटा हर किसी से नहीं मिलता। हमज़ा, तुम्हारा मसला क्या है? वो उसे घूरती बेड की दूसरी तरफ आकर हेज़ल के साथ बैठ गई थी। उसको दो मुझे। अनाया, रोएगा? रहने दो। नहीं रोता, तुम दो मुझे। हेज़ल हमज़ा की तरफ
बेचारगी से देखती है। जो कंधे अचका गया था। शान अपनी आनी के पास जाए। वो उसे अनाया की गोद में रखती है। हेज़ल ये कितना प्यारा है। हेज़ल ये कितना प्यारा है ना। वो उसके हाथों पे बोसा देती है। फिर वो उसके गाल पे बोसा देती है। देखा, नहीं रो रहा। वो फहरिया नज़रों से हमजा की तरफ देखती है। वो सर झटकता उठ गया था। उससे पहले वो स्टडी में जाता, शायान के रोने की आवाज़ सुनकर पीछे पलटा था। मैं कहा था ना कि मेरा बेटा हर किसी से नहीं मिलता। शायान चुप करो। देखो तुम्हारे बाबा तुम्हारी आनी को क्या कह रहे हैं। चलो शाबाश चुप करो। वो रूहानसी होकर हेज़ल को देखती है। ये तो चुप ही नहीं हो रहा। ये तो चुप ही नहीं हो रहा। मैं कहा भी था कि वो रोएगा। वो शायान को लेकर अपनी गोद में रखती है। उसके पास आते ही वो चुप हो गया था। तुम्हारे पास कैसे चुप हो गया ये? हमजा की तरह पूरा मेसना होना है। हमजा की तरह पूरा मेसना होना है। मैं तो इससे खेलने आई थी। ये तो अपने बाप से भी 2 हाथ आगे है। खबरदार मेरे बेटे को कुछ कहा। हेज़ल उसे घूरती शायान के माथे पे बोसा देती है। मैं कौन सा कुछ गलत कहा है? मैं सुन रहा हूँ। तो मैं कौन सा डरती हूँ तुमसे? वो हमजा की गोली को इग्नोर करती शायान के गाल पे शिद्दत से बोसा देकर उठ गई थी। जा रही हूँ मैं। तो हमने कौन सा बुलाया था? तुम्हें? हेज़ल तुम्हारा शौहर हर वक्त मेरी इंसल्ट करता है और तुम कुछ नहीं कहती। मीर क्यों तंग करते हैं आप उसे? बताओ उसे। वो कुछ पूछ रही है। वो अपनी कमर पे हाथ रखती हमजा को घूरती है। इससे पूछो तुम्हारे सामने ही बता दूं। हेज़ल उसकी बात का मतलब समझती अपना सर झुका गई थी, जबकि अनाया कुशन उठाकर उसको मारती रूम से भागने वाले अंदाज में निकली थी। अपनी बहन को समझा लो। वो कुशन बेड पे फेंकता वहीं बैठ गया था। मैं आ जाऊं? हूर की आवाज़ सुनकर हमजा दरवाजे की तरफ देखता है। आपी आप अंदर आ चुकी हैं। तो दरवाज़ा भी तो खुला हुआ था। वो अपने कंधे उचकाती इन तीनों की तरफ आई थी। हेज़ल शायान को उसे पकड़ाती है। फूफी की जान मेरा शान कैसा है? वो उसके गाल चूमती मुस्कुरा दी थी। वो अपनी बड़ी बड़ी आंखें खोलकर उसे देख रहा था। मैं ले जाऊं इसे थोड़ी देर के लिए? आपी आपको पूछने की ज़रूरत नहीं। हमजा की बात सुनकर वो मुस्कुराकर शायान को लिए बाहर की जाने बढ़ी थी। आपी हाँ। हेज़ल की बात सुनकर वो पीछे मुड़कर उसे देखती है। इसके कंधों और हाथों की मसाज कर देंगी? हाँ कर दूंगी। हमजा उसकी चीज़ें मेरे रूम में दे जाओ। हूर की बात सुनकर वो सर हिला गया था। वॉइस ओवर करना बहुत मुश्किल है और रोज़ा रख के भी ज़्यादा मुश्किल है। आप लोग कौन सा सुन रहे हैं? सब म्यूट करके मेरे ख्याल से सुनते हैं। मुझे आपसे बात करनी है। वो उसका लैपटॉप साइड पे करती उसके सामने बैठती है। मैं काम करते भी तुम्हारी बात सुन सकता हूँ। वो उसे घूरता दोबारा लैपटॉप अपनी गोद में रख गया था। लेकिन मेरी बात
زیادہ ضروری ہے آپ کے کام سے۔ وہ اس کا لیپ ٹاپ بند کرتی اسے گھورتی ہے۔ اچھا کہو، سن رہا ہوں۔ وہ مجھے اپنا بیبی چاہیے جو میری گود میں آ کر چپ ہو جائے، جیسے شایان ہیزل کی گود میں چپ رہتا ہے۔ اب بھی پہلے خود تو بڑی ہو جاؤ، پھر بیبی بھی لے آئیں گے۔ آپ مجھے چھوٹی بچی سمجھتے ہیں جو میں نہیں ہوں۔ آپ بھول رہے ہیں میں اور ہیزل ٹوینز ہیں۔ بیوی، مجھے یاد ہے، لیکن تم دماغ سے ابھی چھوٹی ہی ہو۔ وہ مسکراہٹ دباتا اسے اپنے قریب کرتا اپنے حصار میں لیتا ہے۔ چھوڑے مجھے، پہلے میری بات سنیں۔ وہ اسے خود پہ جھکتا دیکھ کر اس کے سینے پہ ہاتھ رکھتی فاصلہ قائم کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ وہ اس کی مزاحمت دیکھتا اس کے ہاتھ پکڑتا تکیے سے لگا گیا تھا۔ پلیز مان جائے نا۔ اس کی بات سن کر وہ اس کے گال پہ جھکتا اپنا لمس چھوڑتا ہے۔ اس کے لمس میں شدت تھی۔ پہلے اسٹڈی کمپلیٹ کر لو، پھر ہم بیبی پلاننگ کریں گے۔ اس کی نم آنکھوں پہ وہ لب رکھتا اس کی تھوڑی پہ جھکا تھا۔ اسٹڈی کو کمپلیٹ ہونے میں ابھی بڑا ٹائم ہے۔ شایان نے تب تک بڑے ہو جانا ہے۔ پلیز مان جائے نا۔ میں سچ میں بیبی کا بہت خیال رکھوں گی، وعدہ لے لے مجھ سے۔ وہ لب بھینچ کر اسے دیکھتا جو اس کی طرف نم آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ ہیزل کی حالت دیکھتے ہی اس نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ ابھی اس پہ یہ ذمہ داری نہیں ڈالے گا، لیکن اس کی بیوی کو سکون نہیں تھا، لیکن اسے اپنے فیصلے پہ قائم رہنا تھا۔ کیا سوچ رہے ہیں؟ بیوی، اس وقت صرف مجھے محسوس کرو۔ لیکن بیبی، اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی وہ اس پہ جھک گیا تھا۔ جنہوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر دیں۔ تو تمہیں یاد آ ہی گئی میری۔ وہ اس سے بغل گیر ہوتا مسکرا دیا تھا۔ طبیعت کیسی ہے آپ؟ ٹھیک ہوں آپ؟ وہ سگریٹ سلگا کر اسے جواب دیتا ہے۔ ناراض ہو مجھ سے؟ حیدر اس کا سنجیدہ چہرہ دیکھ کر سوال کر گیا تھا۔ حور نے کہا کہ وہ تمہیں خود بتائے گی، اس لیے میں کچھ نہیں بتایا۔ ہاں۔ وہ سگریٹ کا گہرا کش لیتا دھواں ہوا میں چھوڑتا ہے۔ وہ اللہ کی مرضی تھی۔ وہ اللہ کی مرضی تھی، اس کی دین تھی، اس نے واپس لے لی۔ حیدر کی بات سن کر وہ ضبط سے اپنی آنکھیں بند کرتا۔ دل میں درد اٹھا تھا۔ وہ لب بھینچتا اس کی طرف مڑا تھا۔ پاشا کدھر ہے؟ اس کی سرد آواز سن کر حیدر جھٹکے سے سر اٹھا کر اسے دیکھتا ہے۔ کیا مطلب؟ پاشا کی موت اسی دن ہو گئی تھی، جانتے تو ہو تم؟ حیدر ہاں، میں تم سے پوچھا پاشا کدھر ہے؟ اب کی بار وہ گرایا تھا۔ اس کی بات سنتا حیدر اپنا ماتھا مسلتا ہے۔ وسام، دیکھو۔ کیا دیکھوں؟ ہاں، تم نے میرے بچے کے قاتل کو پناہ دی ہوئی ہے۔ اس میں حیدر کی کوئی غلطی نہیں۔ پاشا مراد میرے قبضے میں ہے۔ اذلان شاہ کی بات سن کر وہ پیچھے مڑا تھا۔ چاچو، آپ یہ سب کیسے کر سکتے ہیں؟ غصے سے اس کے ہاتھ کی رگیں تک واضح ہو رہی تھی۔ پاشا کو سزا قانون دے گا۔ کس قانون کی بات کر رہے ہیں آپ؟ مجھے وہ چاہیے، اس کی سزا میرے ہاتھوں لکھی ہے۔ میں اسے دردناک موت دوں گا۔ اگر میں یہ پتہ لگا سکتا ہوں کہ وہ زندہ ہے تو اس کی لوکیشن ٹریس کرنا میرے لیے مشکل نہیں ہے۔ وسام، تم جذباتی ہو رہے ہو۔
تم پرسنل اور پروفیشنل لائف مکس نہیں کر سکتے۔ یہ ہم سب کا مشترکہ فیصلہ تھا کہ پاشا کو زندہ پکڑا جائے تاکہ اس کو قانون کے ذریعے سزا دلوائی جا سکے۔ آپ کچھ بھی کہہ لیں، میں اسے چھوڑوں گا نہیں۔ وہ حیدر پہ قہر آلودہ نگاہیں ڈالتا وہاں سے نکلتا چلا گیا تھا۔ آج اتنے مہینوں بعد وہ اپنے گھر آیا تھا۔ شاہ ولا گاڑی رکتے ہی وہ گہرا سانس لے کر باہر نکلتا اندر کی جانب بڑھا تھا۔ مدیحہ حال میں بیٹھی اذہان سے باتیں کر رہی تھی۔ وسام کو اندر آتا دیکھ کر اس کی آنکھوں میں نمی آئی تھی۔ وہ مسکرا کر اسے ملی تھی۔ کیسی ہیں؟ وہ مدیحہ کو ہگ کرتا اس کے ماتھے پہ بوسہ دیتا ہے۔ میں ٹھیک ہوں، تم کہاں چلے گئے تھے؟ ہم سب نے کتنا یاد کیا تمہیں۔ وہ روتے ہوئے اس کے ماتھے پہ بوسہ دیتی ہے۔ تم ٹھیک ہو نا؟ پھپھو میں ٹھیک ہوں، آپ فکر مت کریں۔ وہ اس کو کندھوں سے تھام کر نیچے بٹھاتا ہے۔ پھر وہ ذہان سے ملا تھا۔ ماما کدھر ہے؟ وہ کچن میں ہے۔ مدیحہ کے بتانے پر وہ کچن کی جانب بڑھا تھا۔ اپنے سامنے اپنی ماں کو کھڑا دیکھ کر اس کے دل میں سکون اترا تھا۔ عائشہ جو چائے بنا رہی تھی، اس کی نظر دروازے پہ پڑی تھی۔ وہ اپنی جگہ ساکت ہو گئی تھی۔ ماما! وسام کی آواز سن کر وہ لڑکھڑائی تھی۔ اس سے پہلے وہ گرتی، وہ آگے بڑھ کر تھام گیا تھا۔ وسام کہاں چلے گئے تھے؟ وہ اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھامتی رو دی تھی۔ پلیز روئیں تو مت، یہاں بیٹھیں آپ۔ وہ کچن میں موجود چیئر پہ بٹھا کر خود گھٹنوں کے بل نیچے بیٹھا تھا۔ وہ عائشہ شاہ کے دونوں ہاتھ پکڑ کر عقیدت سے ان کے ہاتھوں پہ لب رکھتا ہے۔ عائشہ کی سسکیوں میں اضافہ ہوا تھا۔ ماما پلیز روئیں مت۔ وسام کہاں چلے گئے تھے؟ تمہیں میرا ذرا خیال نہ آیا؟ میرا نہیں تو اپنی بیوی کا ہی خیال کر لیتے۔ اس سے تمہاری کتنی ضرورت تھی۔ اس نے اپنا بچہ کھویا تھا۔ اس وقت اسے سب سے زیادہ تمہاری ضرورت تھی۔ ماما وہ صرف اس کا بچہ نہیں تھا، وہ میرا بھی تھا۔ عائشہ کو اس کی آواز سپاٹ محسوس ہوئی تھی۔ وسام اس نے جان بوجھ کر کچھ نہیں کیا۔ اس سے ناراض مت ہونا۔ وہ اس کے ماتھے پہ لب رکھتی ہے۔ جانتی ہوں اولاد کا غم بہت بڑا غم ہوتا ہے۔ ماما آپ فکر مت کریں۔ وہ اس کے ماتھے پہ بوسہ دیتا اٹھا تھا۔ حور سے ملے ہو؟ نہیں ماما، فریش ہو لوں پھر اس سے ملنے ہی جاؤں گا۔ اپنے نانا اور نانی سے بھی مل لو جا کر۔ وہ نم آنکھوں سے اس کو دیکھتی ہے۔ وسام اب کہیں مت جانا، نہیں برداشت کر سکتی۔ یہ مہینے تم سے دور میں کیسے گزارے ہیں یہ میں یا میرا رب جانتا ہے۔ وہ ہچکیوں سے رو دی تھی۔ ماما میں اب کہیں نہیں جاؤں گا، پلیز مت روئیں، ورنہ بابا نے مجھے چھوڑنا نہیں۔ ان کی زوجہ میری وجہ سے جو رو رہی ہیں۔ وہ اس کی بات سنتی اس کے سر پہ چپٹ لگاتی نم آنکھوں سے مسکرا دی تھی۔ پھپھو اپنے شان کے بازو کی مساج کرے گی۔ وہ مسکرا کر اس کے گال چومتی، آئل اپنے ہاتھ پہ رکھتی اس کے کندھے اور بازو کی آرام آرام سے مساج کرتی ہے۔ پھر وہ اس کے ننھے ننھے پاؤں اپنے لبوں سے چھو کر اس کی ٹانگوں کی مساج کر کے اس کو نیا سوٹ پہناتے ہیں۔ میرا شایان تو بہت پیارا لگ رہا ہے اس سوٹ میں۔ وہ اس کی تھوڑی چھو کر ہینڈ واش کرنے چلی گئی تھی۔ رابعہ بیگم اور میر شاہ
سے ملنے کے بعد وہ روم میں آیا تھا۔ ماما، آپ کے بابا نے تو مجھے پہچاننے سے ہی انکار کر دیا۔ کبھی کبھی ان کو کچھ یاد نہیں رہتا سوائے حور کے، کبھی سب یاد آ جاتا ہے۔ تم فکر مت کرو، انہیں تمہاری پہچان بھی ہو جائے گی۔ تم فریش ہو، میں کھانے کے لیے کچھ بھجواتے ہوں۔ موم، رہنے دیں، مجھے بھوک نہیں۔ وہ کمرے کو دیکھتا گہرا سانس بھرتا، جیسے اس کی خوشبو محسوس کرنا چاہتا ہو۔ حور کو واپس لے آنا، حور کو واپس لے آنا آج۔ اس کے بغیر گھر میں بہت خاموشی ہوتی ہے، جو مجھے ذرا پسند نہیں۔ وسام، وہ بھی بہت خاموش رہتی ہے، شاید تمہاری وجہ سے۔ ماما، آپ فکر مت کریں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اسے بھی میں گھر لے آؤں گا۔ اس کی بات سنتی وہ سر ہلا کر نیچے چلی گئی تھی۔ جانم، میرا انتظار کرنا، میں آ رہا ہوں۔ وہ دل میں اس سے مخاطب ہوتا فریش ہونے چلا گیا تھا۔